शफी मोहम्मद लिखते हैं, मौलाना गुस्ल करते वक्त कलिमा पढ़ना चाहिए या नहीं। मजीद नैच लिखते हैं, हम बिस्तरी के बाद गुस्ल करने की नीयत क्या है। सना खान ये लिखती हैं, औरत गुस्ल करने के बाद बगैर वजू नमाज पढ़ सकती है, ये नमाज के लिए दोबारा वजू करना जरूरी है। मोहम्मद जुल्फकार लिखते हैं, क्या कोई नापाक कपड़े या कोई नापाक चीज को पाक करने के लिए कोई कलिमा पढ़ना जरूरी है या नहीं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। गुस्ल के वो मसाइल जो आप लोगों ने मुझसे कॉमेंट्स के जरिए या फिर व्हाट्सएप पर मैसेज के जरिए पूछे हैं, आज मैं आप लोगों के सवालात के जवाबात देने जा रहा हूँ। पाकी और नापाकी के बहुत ही अहम मसाइल हैं जो आप लोगों ने मुझसे पूछे हैं, और मैं ये समझता हूँ कि इन मसाइल का इल्म होना ये बेहद ज़रूरी है। हर मुसलमान मर्द औरत को कम से कम इतना इल्म तो होना चाहिए ना, इतने मसाइल तो उसे सीखने चाहिए कि अगर वो नापाक हो गया है तो कैसे उसने तहारत हासिल करनी है, तहारत हासिल करने का सही तरीका क्या है, क्योंकि तहारत ये नमाज की कुंजी है। अगर आपकी तहारत दुरुस्त नहीं है तो आपकी नमाज ही नहीं होगी। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि अगर 40 साल उम्र हो गई है, 50 साल, 60 साल, 70, 80 साल उम्र हो गई, लेकिन इन मसाइल जिनका जानना बेहद ज़रूरी है, जिनको सीखना बेहद ज़रूरी है, जिनका ताल्लुक पाकी और नापाकी के साथ है, वही नहीं सीखते। ऐसे ही तहारत हासिल कर लें। अगर सही तरीके से आपने तहारत हासिल नहीं की और ऐसे ही आप नमाज पढ़ रहे हैं बगैर तहारत के, सवाब की बजाय उल्टा आप गुनाहगार हो रहे हैं। तो हमें चाहिए कि जो ज़रूरी मसाइल है ना, जो 24 घंटे की ज़िंदगी में हमें पेश आते हैं, पाकी और नापाकी का ये मसला हर शादीशुदा और गैर शादीशुदा मर्द औरत के साथ है, ठीक है ना। तो इतना इल्म तो होना चाहिए ना कि हमें किस तरह से तहारत हासिल करनी है, कौन सी चीज़ें हैं जिनकी वजह से हमारे ऊपर तहारत लाजिम आ जाती है, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनके करने से हमें तहारत हासिल होगी, ठीक है ना। तो ये जो मसाइल हैं ये हमें ज़रूर सीखने चाहिए। बहुत ही अहम मसाइल हैं जो आप लोगों ने मुझसे पूछे हैं। और सवालात का सिलसिला शुरू करने से पहले मैं यहाँ पर एक बात और भी करना चाहता हूँ कि एक दो कमेंट में पढ़ रहा था कि लोग कहते हैं कि हमारे कमेंट्स जो हैं, हमारे सवालात जो हैं वीडियो में ऐड नहीं करते आप। मैंने पहले भी कहा था कि जब आप कमेंट करते हैं, सवाल सेंड करने से पहले आप पढ़ लिया करें कि आपने लिखा क्या है, आपने जो लिखा है वो सही लिखा है। होता इस तरह से कि आप तो सवाल सेंड कर देते हैं, लेकिन वो अल्फाज आगे पीछे होते हैं जिसकी वजह से सवाल समझना पढ़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए सेंड करने से पहले मेरी गुजारिश है कि एक मरतबा उसे रीड कर लिया करें कि कहीं कोई गलती तो नहीं है। ऐसा तो नहीं है कि हम वो सवाल पढ़ ही ना पाएँ और सवाल जो है आपका वीडियो में ऐड ही ना कर पाएँ। तो सवाल सेंड करने से पहले पढ़ ज़रूर लिया करें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपका सवाल भी वीडियो का ज़रूर हिस्सा बनेगा। शफी मोहम्मद लिखते हैं, मौलाना गुस्ल करते वक्त वॉशरूम में कलिमा पढ़ना चाहिए या नहीं। बहुत सारे लोग ये चीज़ नहीं जानते कि कलिमा पढ़ना है वहाँ पर या नहीं पढ़ना। बहुत सारे लोग पढ़ते हैं और बहुत सारे लोग नहीं पढ़ते। देखें, वो वॉशरूम जगह ऐसी है और जिस हालत में आप हैं, इस हालत में आपके लिए कलिमा खैर अदा करना, अल्लाह का नाम लेना, जिक्र करना, ये बिल्कुल जायज़ नहीं है। वॉशरूम में खड़े होकर आप कलिमा नहीं पढ़ेंगे, ठीक है ना। बहुत सारे लोग क्या समझते हैं कि जब तक कलिमा नहीं पढ़ेंगे तो पाक नहीं होंगे। वो कोई चीज़ अगर नापाक हो गई है उसे पाक करने के लिए भी कलिमा पढ़ते हैं। जिस तरह कि पिछले दिनों मुझे एक सवाल किसी ने पूछा कि अगर बर्तन नापाक हो जाए तो उसे कलिमा पढ़कर ही नापाक करेंगे या ऐसे भी पाक हो जाएगा। यानी बाज़ लोग ये समझते हैं कि कलिमा पढ़ेंगे तो पाक होंगे वरना नहीं होंगे। तो ये बिल्कुल बहुत बड़ी गलतफहमी है। कलिमा पढ़ने से पाक नहीं होंगे। आपने गुस्ल के जो फ़राइज़ हैं वो मुकम्मल अदा कर लिए, सही तरीके से आपको तहारत हासिल होगी। अब आप गुस्ल करने के बाद वॉशरूम से बाहर निकल आए, अब आपने कपड़े पहने हैं और बाहर निकल आए हैं आप। अब जितना चाहें कलिमा पढ़ना चाहें, दुरूद पढ़ना चाहें, जिक्र करना चाहें, जो कि बिल्कुल जायज़ है। लेकिन इस तसव्वुर के साथ भी कि बाहर निकलकर पढ़ेंगे तो पाक होंगे, ये भी गलत है। वैसे पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं, नेकियां अपने नामा एमाल में बढ़ाएं, ठीक है ना। लेकिन ज़रूरी नहीं कि कलिमा पढ़ेंगे तो पाक होंगे, ये बहुत सारे लोग नहीं जानते, ठीक है ना। और वैसे भी वॉशरूम में खड़े होकर कलिमा खैर अदा करना, जिक्र करना, अल्लाह का नाम लेना, ये बिल्कुल जायज़ नहीं है। मजीद नैच लिखते हैं, हम बिस्तरी के बाद गुस्ल करने की नीयत क्या है। देखिए, नीयत के कोई ख़ास अल्फाज तो नहीं है कि इस तरीके से आपने नीयत करनी है, पर दिल में यही इरादा कर लें कि मेरे ऊपर जो गुस्ल फ़र्ज़ हुआ है, मैं फ़र्ज़ गुस्ल कर रहा हूँ ताकि मुझे तहारत हासिल हो जाए और मेरे लिए नमाज़ पढ़ना जायज़ हो जाए, कुरान मजीद की तिलावत करना जायज़ हो जाए। बस यही इरादा कर लें, लेकिन कोई ख़ास अल्फाज ऐसे नहीं है नीयत के कि ये अल्फाज हैं, इस तरीके से आपने नीयत करनी है। लुबना शाहिद लिखती हैं, क्या हैज़ के बाद दोबारा वही कपड़े पहन सकते हैं। जी बिल्कुल पहन सकते हैं, अगर उन कपड़ों पर नजासत वगैरह नहीं लगी
تو وہ کپڑے پاک ہیں۔ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ناپاک بدن ہے اس کے اوپر کپڑے پہن لیے تو وہ کپڑے بھی ناپاک ہو جائیں گے۔ کپڑا اس وقت ناپاک ہوگا جب اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی نجاست لگے گی، اور جتنے حصے پر نجاست لگے گی صرف اتنا حصہ ہی ناپاک ہوگا، پورا کپڑا بھی ناپاک نہیں ہوگا۔ مثال کے طور پر کپڑا ہے یہ، اور کپڑے کے صرف اس کونے پر، اتنے حصے پر، تھوڑے سے حصے پر جو ہے وہ نجاست لگی ہے، تو اتنا حصہ ناپاک ہے، باقی کپڑا پاک ہے۔ صرف اتنے حصے کو ہی آپ نے جو ہے وہ پاک کرنا ہے، اس کے بعد وہ کپڑا آپ دوبارہ استعمال کر سکتے ہیں، پہن سکتے ہیں، بالکل جائز ہے۔ اگر حیض کے دوران جو آپ نے کپڑے پہن رکھے تھے، اگر وہ کپڑے نجاست سے پاک ہیں، ان کے اوپر کسی قسم کی کوئی نجاست نہیں لگی، تو غسل کرنے کے بعد دوبارہ وہی کپڑے آپ پہن سکتی ہیں۔ عرفہ رضوان لکھتی ہیں اگر غسل فرض ہو بغیر غسل کیے بچے کو دودھ پلا سکتے ہیں ویسے ہی، یا غسل کرنا پہلے ضروری ہے؟ لیکن غسل کرنا ضروری تو نہیں ہے۔ اگر بچہ رو رہا ہے، بچے کو بھوک لگی ہے، تو آپ بغیر غسل کیے بچے کو دودھ پلا سکتی ہیں، لیکن بہتر ہے کہ غسل کر کے بچے کو فیڈ کرائیں۔ یعنی اگر غسل فرض ہوا، بچہ جو ہے وہ نہیں رو رہا، تو تاخیر نہیں کرنی چاہیے، جلدی جلدی غسل کر لینا چاہیے، اس کے بعد پھر بچے کو دودھ پلائیں۔ لیکن اگر بچہ رو رہا ہے، اسے بھوک لگی ہے، تو ماں بغیر غسل کیے بچے کو دودھ پلا سکتی ہے، پلانا جائز ہے۔ محمد ذوالفقار لکھتے ہیں کیا کوئی ناپاک کپڑے یا کوئی ناپاک چیز کو پاک کرنے کے لیے کوئی کلمہ پڑھنا ضروری ہے؟ جی بالکل نہیں۔ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پاک کرنے کے لیے کوئی کلمہ پڑھنا یہ ضروری ہے۔ یعنی بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کوئی ناپاک کپڑا ہے، اسے پاک کرنے کے لیے پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ پڑھتے رہتے ہیں، اور اسی طرح نہاتے ہوئے بھی اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ ہم کلمہ پڑھتے ہیں، تو یہ بالکل غلط ہے۔ اگر کپڑا ناپاک ہے، آپ نے اسے واش کر لیا، اسے دھو لیا اچھے طریقے سے، اس کی نجاست دور کر لی، وہ کپڑا پاک ہو گیا۔ اسی طرح کوئی چیز ناپاک تھی، آپ نے اسے اچھے طریقے سے واش کر لیا، وہ چیز پاک ہو جائے گی۔ کلمہ پڑھنا یہ ضروری نہیں ہے، ایسا نہیں کلمہ پڑھیں گے تو وہ پاک ہوں گے ورنہ ناپاک رہیں گے، یہ بالکل بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ رابعہ ارشد لکھتی ہیں اگر کسی دلہن نے نقلی ناخن لگا رکھے ہوں اور وہ بغیر اتارے غسل کر لے تو اس کا غسل ہوگا یا ناخنوں کا اتارنا یہ ضروری ہے؟ ایسے بالکل غسل نہیں ہوگا۔ ایسی عورت چاہے 1000 مرتبہ نہا لے گی، اسے طہارت حاصل نہیں ہوگی، جیسے وہ پہلے ناپاک تھی بعد میں بھی ویسے ہی ناپاک رہے گی۔ ثنا خان لکھتی ہیں کہ عورت غسل کرنے کے بعد بغیر وضو نماز پڑھ سکتی ہے یا پھر نماز کے لیے دوبارہ وضو کرنا ضروری ہے؟ بہت ہی اچھا سوال بہن نے پوچھا ہے۔ لیکن جب آپ غسل کرتے ہیں نا، تو غسل کرتے ہوئے اعضائے وضو یعنی وضو میں جن چیزوں کا دھونا فرض ہے، 4 چیزیں ہیں: چہرہ دھونا، دونوں بازو کوہنیوں سمیت دھونا، مسح کرنا، اور دونوں پاؤں ٹخنوں سمیت دھونا، یہ وضو کے 4 فرائض ہیں۔ جب آپ غسل کرتے ہیں تو اعضائے وضو بھی دھل جاتے ہیں، یعنی غسل کے ساتھ آپ کا وضو بھی ہو جاتا ہے۔ اب اگر آپ نے غسل کیا، غسل کرنے کے بعد اگر نماز کا وقت ہے، آپ نماز پڑھنا چاہتے ہیں، تو آپ بغیر وضو نماز پڑھتے ہیں، یعنی دوبارہ وضو کرنے کی آپ کو حاجت بالکل نہیں ہے، آپ اسی غسل والے وضو کے ساتھ نماز پڑھ سکتے ہیں۔ اور اسی طرح بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کپڑے بدلنے سے، یعنی غسل تو کر لیا لیکن کپڑے بدلنے سے وضو ٹوٹ جائے گا، تو یہ بھی بالکل غلط ہے۔ برہنہ ہونے سے، گھٹنا کھل جانے سے وضو فاسد نہیں ہوتا، وضو آپ کا باقی ہے۔ آپ اگر کپڑے چینج کرتے ہیں پھر بھی آپ کا وضو ہے، آپ نماز پڑھ سکتے ہیں۔ ہاں، اگر غسل کرنے کے بعد نماز پڑھنے سے پہلے، یعنی آپ نے غسل کیا اور غسل کرنے کے بعد باہر آئے، کوئی ایسا عمل آپ نے کیا جس سے وضو فاسد ہو جاتا ہے، تو پھر آپ کو وضو دوبارہ کرنا پڑے گا، ظاہری بات ہے، جب جا کر آپ نماز پڑھیں گے۔ لیکن اگر کوئی ایسا عمل نہیں ہوا جس سے وضو فاسد ہوتا ہے، تو غسل کے بعد بغیر وضو، یعنی غسل کے ساتھ ہی آپ جو ہے وہ نماز ادا کر سکتے ہیں، آپ کو دوبارہ وضو کرنے کی حاجت بالکل نہیں ہے۔ یہ کسی نے سوال پوچھا ہے، نام نہیں بتایا انہوں نے، کیا چھوٹے بچے کی غلاظت صاف کرنے سے ماں کا وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ نہیں، ماں کا وضو نہیں ٹوٹے گا، ماں کا وضو باقی ہے۔ اگر ماں کا وضو تھا اور بچے کو استنجا کرایا اس نے، تو اس کی وجہ سے اس کا وضو فاسد نہیں ہوگا۔ وضو استنجا کرانے کے بعد ماں جو ہے وہ اچھے طریقے سے اپنے ہینڈ وغیرہ واش کر لے، تاکہ اس کے ہاتھوں پر کسی قسم کی کوئی نجاست باقی نہ رہے، باقی اس سے وضو فاسد نہیں ہوتا۔ محمد ادریس لکھتے ہیں غسل کن چیزوں سے فرض ہوتا ہے، ضرور رہنمائی فرمائیں۔ 5 اسباب ہیں غسل فرض ہونے کے۔ نمبر 1 پر منی کا شہوت کے ساتھ اپنی جگہ سے جدا ہو کر عضو سے نکلنا، یعنی منی کا شہوت کے ساتھ خارج ہونا،
اس سے غسل فرض ہو جاتا ہے۔ نمبر 2 پر احتلام ہونا، نائٹ فال، اس سے غسل فرض ہو جاتا ہے چاہے مرد ہو یا عورت۔ اور اسی طرح نمبر 3 پر عورت کا حیض سے فارغ ہونا، جو مخصوص ایام ہوتے ہیں پیریڈز، جیسے ہی خون آنا بند ہوا غسل فرض ہو گیا۔ اسی طرح نفاس سے فارغ ہونا، نفاس کہتے ہیں جو بچے کی ولادت کے بعد چند ایام تک عورت کو بلیڈنگ جاری رہتی ہے، جیسے ہی یہ بلیڈنگ ختم ہوگی عورت پر غسل فرض ہو جائے گا۔ اسی طرح نمبر 5 پر مرد کا اپنا ذکر عورت کی شرمگاہ میں داخل کرنا، اب چاہے شہوت کے ساتھ ہو یا بغیر شہوت کے ہو، ڈسچارج ہو یعنی منی خارج ہو، انزال ہو یا نہ ہو، ہر صورت میں غسل فرض ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا۔ یہ 5 اسباب ہیں جن کی وجہ سے غسل فرض ہو جاتا ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو یہ چند ایک ضروری مسائل تھے جو آپ لوگوں نے پوچھے ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان مسائل کا علم ہونا یہ بے حد ضروری ہے۔ اگر اس کے علاوہ اور بھی آپ کو کوئی سوال ہے، آپ پوچھنا چاہتے ہوں، تو اسی ویڈیو کے کامنٹ باکس میں اپنا سوال کامنٹ کر دیں، انشاءاللہ عز و جل نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے سوال کا آپ کو ضرور جواب دیا جائے گا۔ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اس ویڈیو کو شیئر کر دیجیے گا تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔